प्रेस कॉन्फ्रेंस है, ये बुनियादी तौर पर जो इस वक्त मुल्क की माशी सूरत हाल है, इसके हवाले से बातचीत होगी। हमारे साथ जो है ना जुबैर उमर साहब, जो कि सबका गवर्नर है, अली मादर शेख साहब, जो हमारे सिंध की प्रोविंशियल प्रेसिडेंट है, और तैमूर खान जगड़ा, जो कि सबका फाइनेंस मिनिस्टर है, और ये एनएफसी के हवाले से जो कल मीटिंग हो रही है उसकी ऊपर बात करेंगे। तो आज हमारा बेसिकली जो टॉपिक है वो पाकिस्तान में इस वक्त जो माशी सूरत हाल है पाकिस्तान का, और ये जो बड़े बड़े दावे कर रहे हैं उसके स्टेटिस्टिक आपके सामने रखेंगे कि ये हुकूमत कितनी बुरी तरह नाकाम है मुल्क की माशी पॉलिसियों में, और किस तरह इस वक्त जो है ना इस वक्त बेरोजगारी का और माशी बदहाली से आवाम परेशान है। महंगाई बहुत बढ़ गई है, और आज एक आम आदमी वो दो वक्त की रोटी के लिए तरस रहा है, और उसके पास न रोजगार है, न उसके पास दो वक्त खाने के लिए रोटी है। तो इसके हवाले से इस डिटेल में यही जाएंगे। मैं सिर्फ इस मौके पे इतना कहूँगा कि जो एनएफसी अवार्ड के हवाले से बहुत देर बाद ये इजलास कल हो रहा है, और जिस सूबे से मेरा ताल्लुक है, और उस सूबे के हवाले से भी मैं बात करूंगा, क्योंकि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा की जितनी भी एनएफसी में जो शेयर है वो शेयर अभी खैबर पख्तूनख्वा को नहीं मिल रहे हैं। इसके अलावा जो एक कमिटमेंट हुई थी, सरताज अजीज की जो कमेटी बनी थी, और उन्होंने एक पूरे खैबर पख्तूनख्वा के साथ जब फाटा मर्ज हो रहा था तो एक कमिटमेंट की थी कि 1,000 अरब रुपए हम 10 साल में उसकी वैल्यू के मुताबिक जो है 10 अरब रुपए हम वो जो है ना फाटा की डेवलपमेंट के लिए इस्तेमाल करेंगे। और एक और वादा भी किया गया था कि एनएफसी में जो शेयर है उसमें तमाम सूबे अपना 3% शेयर वो खैबर पख्तूनख्वा यानी फाटा की जो इंजमाम की वजह से जो वहाँ अंडर डेवलप इलाका है उसके ऊपर जो है इस्तेमाल करेंगे। और ये भी कमिटमेंट की गई थी, क्योंकि जब खैबर पख्तूनख्वा में फाटा इंजमाम हो गया तो उसकी जो शेयर है वो 14% से बढ़ के 19% बन गई, यानी ये 19% शेयर वो खैबर पख्तूनख्वा की। अभी तक नेट हाइडर प्रॉफिट की जो फंड्स हैं, जो कि अभी बिलियंस में है, वो स्टेटिस्टिक तैमूर खान जगड़ा आपके सामने रखेंगे। और साथ साथ जो हमारे दीगर जो गैस की रॉयल्टी है या टोबैको सेस है, वो सारे जो है ना वफाक ने रोक के रखे हैं। और वो सूबा जो कि वार की वजह से किसी वक्त सेटो सीटो की जो एक की वजह से जो एक उन्होंने कमिटमेंट की थी अमेरिका के साथ, तो हमारे सूबे को इस्तेमाल किया। हमारे सूबे में उन्होंने एयरपोर्ट दे दिया, उसकी वजह से सॉरी पॉलिटिक्स का मरकज भी वो बन गया। बड़ा बेर का आपको पता है कि वहाँ से जो फ्लाई करती थी सारी जहाज, तो वो उसकी वजह से इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में पाकिस्तान और पाकिस्तान में खासकर हमारा सूबा इसका बदतरीन मुतासर रहा। फिर अफगान वार शुरू हो गई। अफगान वार की वजह से हमारी रही सही कसर जो है ना वो भी ख़त्म हो गई। एक तो इसकी अफगान वार की वजह से बहुत मुख्तलिफ मुल्कों के लोग आए, बहुत जिहादी आए। उन्होंने हमारी जो हमारे कल्चर, हमारी सोसाइटी, उसको बहुत बुरी तरह मुतासर किया, और सबसे ज़्यादा मुतासर इस पे किया कि हमारा जो थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट की इंडस्ट्री थी वो भी वहाँ से निकल गई, और वो जिसके पास पैसे थे कि पाकिस्तान या कराची या लाहौर या मुल्क से बाहर गए, और वहाँ उसमें काफ़ी माशी तौर पर हमें नुकसान उठाने पड़े। इसके बाद फिर वार एंड टेरर शुरू हो गया। वार एंड टेरर ने रहा सहा कसर भी पूरा किया, क्योंकि ये जो खुदकश हमले हो गए, खुदकश धमाके शुरू हुए, ये वार एंड टेरर की वजह से शुरू हो गए। और इस वार एंड टेरर ने तो खुदकश हो, ड्रोन अटैक्स हो, तो वो मतलब इस हालात में कोई क्या इन्वेस्टमेंट करेगा। जब बत्ते के काले आए, जब इस तरह के माहौल बन जाए, तो हमारा सूबा उस वजह से पूरी तरह मुसर हो। थोड़ी बहुत जो
اکانومی سروائیو کر رہی تھی. یعنی آپ نے اس پورے ایریا کو جو آپ کے مرج ایریا ہے, قبائلی ایریا ہے, اس کی کوئی کسی قسم کی ڈیولپمنٹ نہیں, ہسپتال نہیں, کالجز نہیں, انفراسٹرکچر نہیں, روزگار کے مواقع نہیں. اور یہ آپ کی نالج میں ہونا چاہیے کہ یہ جو فاٹا ہے, مرج ایریا ہے, یہ افغانستان, یہ وزیرستان سے لے کے ادھر باجوڑ تک یہ تقریباً کوئی 2000 کلومیٹر ڈسٹینس بنتا ہے. اس میں جتنی بھی قبائلی رہتے ہیں تو ایک طرف اس کا مسجد ہے, دوسری طرف اس کا ڈیرا ہے, ایک طرف اس کا گھر ہے, دوسرے اس کی طرف کھیتی ہے. تو وہ سارا آپس میں جب کاروبار کرتے ہیں تو اس کو یہاں مشہور کیا گیا کہ یہاں بہت بڑی اسمگلنگ ہو رہی ہے. تو سوال تو یہ ہے کہ آپ نے وہاں ڈیولپمنٹ نہیں کی, آپ نے وہاں انویسٹمنٹ نہیں کی, آپ نے وہاں انٹرنیشنل جنگ لا کے بسا کے اس سوسائٹی کو تباہ برباد کیا. اور پھر ظلم یہ ہے کہ ڈرون اٹیک بھی ادھر, خودکش دھماکی بھی ادھر, اور جو آپ کی پالیسی ہے, جو فارن پالیسی ہے, اس کی وجہ سے سارا نظام تباہ برباد ہو رہا ہے. تو ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں, اور ابھی انہوں نے پاک افغان ٹرانزٹ ریٹ پہ بھی بین لگایا ہے, اور جو بارڈر پہ کاروبار ہوتا تھا وہ بھی انہوں نے بند کیا ہوا ہے. یعنی یہ کاروبار ٹریڈ تو جنگوں میں بھی جاری ہوتا ہے. دنیا کی جتنی بھی ممالک درمیان جنگیں بھی ہوتی ہیں کہ ٹریڈ بھی ہوتا ہے, بزنس بھی چلتا ہے. تو آپ نے اگر بزنس کو ادھر بند کر دیا, اور ہمارے پشاور میں اس وقت جتنی بھی رہی سی کچھ انڈسٹریز تھی, آپ کو رپورٹ آئی رہی ہوگی کہ تقریباً ہماری انڈسٹریز بند ہونے شروع ہو گئی ہے. اور اس کی وجہ سے جو خطرناک صورتحال کا سامنا ہے کہ بے روزگاری بڑھ گئی ہے. مطلب بے روزگاری, جب آپ انڈسٹری بند کریں گے تو روزگار کہاں سے آئے گا, اور فرسٹریشن بڑھ رہا ہے. تو یہ خود جو ہے نا ایسے ماحول پیدا کر رہے ہیں کہ وہاں مزید ٹیرس پیدا کرنے کی فیکٹری بنا رہے ہیں. کیونکہ جب آپ روزگار نہیں ہوگا, جب امید نہیں ہوگی, تو پھر لوگ کہاں سے وہ کریں گے. تو اس لیے کل جو عمران خان نے اس میں بھی اپنا کنسرن شو کیا ہے کہ افغانستان کے ساتھ جو معاملات ہیں اس پہ ہمیں تشویش ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں پاکستان کی جو کنسرن ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ وہ کنسرن بالکل جائز ہے. ہم کنسرن کو سمجھتے ہیں کہ وہ کنسرن جو وہ بات کرتے ہیں, لیکن اس کا تو طریقہ ہے, آپ کے پاس ڈپلومیٹک چینل ہوتے ہیں, آپ اپنا ڈپلومیسی سے استعمال کریں. اور جب مطلب انڈیا کے ساتھ آپ جو ہے نا کر سکتے ہیں, ایک کسی حد تک ایک ورکنگ ریلیشن بنا سکتے ہیں, یا اس کے ساتھ آپ سیز فائر کر سکتے ہیں, تو آپ کو بہت بڑا دشمن ہے. وہ تو ہم سب کا بڑا دشمن ہے. وہ تو پاکستان کے خلاف تمام سازشوں میں ملوث ہے. اور انڈیا اگر افغانستان کو آپ کے خلاف استعمال کرتا ہے تو آپ کے اندر بھی یہ کیپیسٹی ہونی چاہیے کہ آپ کے خلاف کیوں استعمال ہو رہا ہو. ہم اس لیے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارے ملک کے لیے یہ بہت اہمیت ہے کہ ہم اپنے پڑوسیوں سے, ایران کے ساتھ, افغانستان کے ساتھ, اور چائنا, یہ ہمارے دوست ممالک ہونے چاہیے, اس کے ساتھ ہمیں تجارت کا موقع ملنا چاہیے, امن کا موقع ملنا چاہیے, روزگار کا موقع ملنا چاہیے, اور ڈپلومیسی سے اس معاملات کو حل کرنا چاہیے. تو میں یہ چند بات اس لیے کر رہا تھا کہ ہم سب سے پہلے پاکستانی ہیں, ہم سے کوئی بہتر پاکستانی نہیں ہے. پاکستان ہماری جان ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے اندر آئین اور قانون کی حکمرانی ہو, اس ملک میں تمام ادارے مضبوط ہو, تمام اداروں کی تقدس اور عزت و احترام بڑھے, اور وہ اپنے آئین کے اندر اپنی کردار ادا کرے. اگر کسی کی غلط فہمی ہے کہ ہم کوئی کسی ادارے کے خلاف ہے, پاک فوج ہماری فوج ہے, یہ ہمارے بچے ہیں, ہم سارے پاکستانی ہیں. لیکن ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ جس کا جہاں رول ہے, کردار ہے, آئین میں جو اس کی ڈیوٹی ہے, اس کو ڈیوٹی تک محدود رہے. انشاءاللہ تعالی عمران خان جو اس وقت کی مشکلات اور سختیوں کا سامنا ہے, عمران خان انشاءاللہ تعالی اس حالات کا مقابلہ کر رہا ہے. ہم ڈٹ کے کڑے ہیں اپنی لیڈر عمران خان کے ساتھ. اس کا ویژن اور اس کی سوچ کہ اس نے پوری دنیا کے ساتھ, جو خاص کر افغانستان کے ساتھ اس وقت میں اسپیکر تھا, اور ہم نے اس وقت تجارت جو ہماری ٹریڈ تھی اس وقت, اور خاص کر جو ہمارا ایکسپورٹ تھا, وہ 1.7 بلین تک ہم نے بڑھایا تھا.
اور ساتھ ہم نے سینٹرل ایشیا اور رشین اسٹیٹ تک بھی بزنس کو کافی بڑھایا تھا. ہم نے افریقہ کنٹری کے ساتھ بھی رک افریقہ پالیسی اڈاپٹ کی کہ افریقن کنٹریز تک بھی ہم اپنا ٹریڈ اور کاروبار بڑھائے، کیونکہ وہاں بھی بہت بڑا پوٹینشیل ہے. ہمیں پوری دنیا کے ساتھ تجارت کے مواقع ہونے چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم پوری دنیا میں پاکستان کو پوری دنیا میں امن کے لیے کردار ادا کرنا چاہیے. امن کے لیے جہاں بھی ضرورت ہو پاکستان اس میں اپنا کردار ادا کرے، لیکن کسی تنازع میں پاکستان کو کوئی کردار نہیں ادا کرنا چاہیے. ہم صرف اور صرف امن چاہتے ہیں، ملک میں کاروبار چاہتے ہیں، باعزت روزگار چاہتے ہیں، اور پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی چاہتے ہیں.